بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ جہنم سے ڈھال ہے، روزے میں فحش باتیں نہ کرے نہ جہالت کی باتیں، اگر کوئی آدمی اس سے لڑے یا گالی دے تو دو مرتبہ یہ کہہ دے، میں روزہ دار ہوں، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک کستوری کی خوشبو سے بہتر ہے۔ اللہ فرماتا ہے، روزہ دار میرے لیے اپنا کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے اور اپنی خواہش ترک کر دیتا ہے، روزہ خاص میرے لیے ہے اور میں خود ہی اس کا بدلہ دوں گا، اور ایک نیکی کے بدلے 10 نیکیوں کا ثواب ملے گا۔